बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सना के बाद इज़्ज़त व तकरीम के लायक काबिल अमल बातों पर हम सबको अमल करके ज़िंदगी की राहों को दुरुस्त करने की तौफीक अता फरमाए। ज़्यादा देर आप लोगों के दरमियान हायल नहीं रहूँगा, मुझे इस बात का पूरी शिद्दत से एहसास है। ये ठिठुरता माहौल इसका तकाज़ा भी है। इंशाअल्लाह चंद लम्हों की ये आधे घंटे से कोशिश करूँगा कम गुफ्तगू करूँ। तवज्जो से समाअत फरमाइए। अगर मुझसे कबल खतीब पाकिस्तान अल्लामा अब्दुल हमीद जिसके साथ गुफ्तगू इरशाद फरमा रहे, यकीनन आप उनकी गुफ्तगू से महज़ूज़ हुए हैं। अल्लाह जनाब के इल्म फ़ज़ल में तक़वा इबादत में बरकत अता फरमाए। इरशाद बारी ताला है, तेरे रब ने फ़ैसला फरमा दिया अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न करो। वबिल वालिदैन इहसाना, और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। अपनी इबादत के माँ बाप हमसे तकाज़ा किया गया कि वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रिज़ाउल्लाहु फ़ी रिज़ाइल वालिदैन व सख़तुल्लाहु फ़ी सख़तिल वालिदैन। फरमाया अल्लाह की रज़ा वालिदैन की रज़ा में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिदैन की नाराज़गी में है। जिसने माँ बाप को राज़ी किया उसने अल्लाह को राज़ी किया, और जिसने माँ बाप को नाराज़ किया उसने अपने अल्लाह को नाराज़ किया। दोस्तों, आप निशान लगा लो उस बेटे पे जो फर्मा बरदार है, और उस बेटे पे भी निशान लगाना ना भूलिएगा जो नाफरमान है। आपको दुनिया में रिज़ल्ट मिलेगा। फर्मा बरदार बेटा जिएगा शान से, मरेगा ईमान से, और जो नालायक होगा, नाफरमान होगा, खिदमत से जी चुराने वाला होगा, वो दुनिया में भी ज़लील होगा, और जब दावर महशर जो क़यामत का मुनसफ़ है उसके सामने जाएगा तो सर पे इज़्ज़त की दस्तार नहीं होगी, बल्कि ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। सीधी सी बात है दोस्त, इज़्ज़त से जीना है तो इन बूढ़ों की इज़्ज़त करो, और अगर ये रूठ के चले गए तो अर्श का रहमान हमसे नाराज़ हो जाएगा। आज से तकरीबन एक अशरा पहले की कहानी है। मैं एक सफ़र में था, मुझे सरे राह एक बूढ़ा मिला। खुदा झूठ ना बुलाए तो उस बूढ़े की उम्र 80 बरस थी। दूध की तरह सफ़ेद दाढ़ी है, हाथ में असा, सर पे कपड़ों की गठड़ी है, चिलचिलाती कड़कती धूप है। उस बूढ़े का सारा बदन पसीने से शराबूर था। गुज़रते मेरे कदम रुक गए। मैंने उन्हें साथ बैठा लिया और मैंने महसूस किया कि ये बूढ़ा ज़ख्मी है, और ये ज़ख्म किसी पराये ने नहीं, अपने ने दिए हैं। मेरी उलझी बातें थी। मैंने कहा, बाबा जी कहाँ के इरादे हैं? उन्होंने मुझे मंजिल से आगाह किया। मैंने अर्ज़ किया, करीब अड्डा था, गाड़ी पे बैठ जाते। फरमाते, बेटा मेरे पास किराया नहीं है। मैंने कहा, बाबा जी बेटे को साथ ले लेते। जब मैंने बेटे का कहा तो बूढ़े का लहजा टूट गया। छम छम आँखें बरसने लगी, होंठ कप कपाने लगे। मुझे रो के कहते, मौलवी साहब आज बेटे ने घर से निकाल दिया है। घर से वालिद को नहीं भाई, रब की रहमतों को निकाल दिया। ये नाराज़ गए तो अर्श का रहमान नाराज़ हो जाएगा। भाई राज़ी है तो अल्लाह राज़ी है। आपने 1000 बार ये उलमा से वाक़या सुन रखा है। मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अल्लाह से अर्ज़ कर दे, या अल्लाह जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा? तो फरमाया फ़लाँ कसाई। अब उसका अमल ढूंढने के लिए उसकी दुकान पे आए। अपने बारे में खबर नहीं दी कि मैं अल्लाह का नबी मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। उसके मेहमान बन के उसके घर आए। दोस्तों, ऐसा नहीं हुआ कि वो नज़रें चुरा के पीछे हुजरे में चला गया। उम्मूमन जिस तरह हमारे रवैये बोतल बर्गर छुपा के ले जाते हैं। और मैं ये भी नहीं कहता दोस्त
کیا بیوی کی خدمت نہ کرو؟ ضرور کرو. دیکھیں آپ کی خاطر ماں باپ، بہن بھائی، سہیلیاں چھوڑ کے آتی ہیں، اس کی خدمت آپ کے کندھوں پہ ہے. لیکن میرا کہنا ہے جو مقدم رشتے ہیں، جنہوں نے پالا پوسا جوان کیا، ہمیں یہاں تک لا کے کھڑا کیا، انتہائی معذرت سے کہوں گا، ان سے 100 روپیہ چھپا کے لے جاتے ہوئے کیا ہمیں شرم نہیں آتی؟ اس کی حیثیت ہی کیا ہے یار. خیر موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں ہم گھر آئے تو میں نے کیا دیکھا، اس جوان نے سب سے پہلا کام یہ کیا، لکڑیاں جمع کی، آگ جلائی، اس پہ ہنڈیاں رکھی، اپنے ہاتھوں سے کھانا بنایا. جب کھانا پک گیا تو چارپائی پہ ایک نحیف سی گڑیا تھی، اسے اٹھایا اور نوالے توڑ توڑ کے اس کے منہ میں رکھے. جب اس بوڑھی ماں نے کھانا کھا لیا تو وہ بڑبڑانے لگی، کچھ کہنے لگی. موسیٰ علیہ السلام فرماتے یار یہ کون ہے؟ اس نے کہا یہ میرے ماں جی ہے. فرمایا یہ کچھ کہہ رہی ہیں؟ تو وہ زیر لب مسکرا دیا. اس نے کہا کہ میری ماں کہتی ہے کہ اللہ جنت میں تمہیں موسیٰ علیہ السلام کا پڑوس عطا فرمائے. وہ کہتا ہے بھائی جان مجھے آپ ہی بتاؤ کہاں اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام اور کہاں میں؟ یہ جملہ سنو گے تو طبیعتوں میں نشہ پیدا ہو جائے گا. جب اس نے کہا نا کہ کہاں اللہ کے نبی اور کہاں میں، تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے میں تیرے سامنے کھڑا ہوں. خدمت نبی سے ملا دیتی ہے بھائی. ماں باپ کی قدر کرو جوانوں، زندگی میں کرو. مرنے کے بعد ہم نے دیکھا نالائکوں کو قبرستان جاتے جوتے اتار کے جاتے ہو، آتے الٹے قدم آتے ہیں، اور ختم والے دن پوری منڈی کے پھل لا کے ماں کے ختم میں رکھ دیتے ہیں اور تاکید کرتے ہیں کہ مہنگے سے مہنگا پھل بھی ختم کے موقع پر آنا چاہیے. اور بھائی زندگی میں چھپا کے لے جاتے تھے. آج مرنے کے بعد انواع اقسام کے آپ پھل لے آئے ہو، یہ زندگی میں کھلاؤ نا انہیں، زندگی میں قدر کرو نا. زندگی میں کبھی ہم نے ان کا حال احوال نہ پوچھا، کبھی ان کے قدموں میں نہ بیٹھے، کبھی ان کے لیے اچھا کھانا نہ لائے، کبھی ان کے لیے اچھے پھل نہ رکھے. آج مرنے کے بعد آپ یہ سارے کام کرتے ہو. قدر زندگی میں کرو جوانوں. یہ ایک بار آتے ہیں دوبارہ نہیں آئیں گے. اگر ہیں تو ان کے قدموں میں بیٹھا کرو، ان سے دعائیں لیا کرو یار. لیکن ہم نے بڑی بڑی نالائق اولاد دیکھی، ماں باپ کی جرت نہیں اولاد کے سامنے اونچا سانس پی لے. قرآن تو کہتا ہے وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ، انہیں اف بھی نہ کہو، ان کے سامنے اونچا سانس بھی نہ لو. یہ ماں باپ کی آج جرت نہیں اولاد کے سامنے اونچا سانس بھی لے. ماں باپ بہت بڑی دولت ہے دوست. آپ دیہات کے رہنے والے ہو، میرا تعلق بھی ایک دیہات سے ہے. میں ماں باپ کی مثال بورڈ کے درخت کے ساتھ دیتا ہوں. آپ جانتے ہو ہمارے ڈیروں پر داروں میں یہ بڑے بڑے درخت لگے ہوتے ہیں نا بورڈ کے، اور اس کا سایہ گنا ہوتا ہے، گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے، سردیوں میں گرم ہوتا ہے. نیچے بیٹھنے والے آسودگی محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ احساس کسی کو نہیں ہوتا کہ اس درخت نے اپنے اوپر دھوپ کتنی برداشت کی ہے، کتنی دھوپ برداشت کر کے ہمیں ٹھنڈا سایہ دیا. قدر نعمت زوال نعمت کے بعد ہوتی ہے. اس درخت کی قدر اس وقت آتی ہے جب کاٹ لیا جائے، ہٹا لیا جائے. مجھے بتاؤ جہاں کبھی شجر تھا وہاں آپ چارپائی لے کے آؤ تو کیا آسودہ ہوگے؟ اب تو دھوپ ساری سر پہ پڑنے لگی ہے نا. دیوار کا سایہ بھی ڈھونڈو کہ تو آسودگی نہیں ملے گی. بھائی جان یہ جو ماں باپ ہوتے ہیں یہ بورڈ کے درخت کی طرح ہوتے ہیں. یہ سارے زمانے کے دکھ، آزمائشیں، تکلیفیں اپنے اوپر لے لیتے ہیں، لیکن اپنی اولاد کو تتی ہوا نہیں لگنے دیتے. میں رات کا مسافر ہوں، اکثر لیٹ ہی گھر جاتا ہوں. جب بھی رات 2-3 بجے کسی بڑے شہر سے گزر ہو تو میں دیکھتا ہوں فیکٹریوں سے جوان بوڑھے کام سے فارغ ہو کے گھروں کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. جوانوں کو دیکھ کے تعجب کبھی بھی نہیں ہوا. بات سمجھ میں آتی ان کے کچھ خواب سپنے ہیں. یہ ہمسائے کے گھر سے بڑا گھر چاہتے ہیں، ہمسائے کے گھر میں کھڑی گاڑی سے بڑی گاڑی چاہتے ہیں. یہ دیہات کا، یہ شہر کا نمایاں شخص بننے کے لیے 18 گھنٹے کام کرتا ہے، پردیس کے دھکے بھی کھا لیتا ہے، مستریوں کے پیچھے دابڑے بھی اٹھا لیتا ہے. تعجب کبھی نہیں ہوا. تعجب بوڑھوں کو دیکھ کے ہوتا ہے، یار یہ وقت آرام کا تھا، خدمت کروانے کا تھا. کیا مصیبت پڑی ہے 18 گھنٹے کام کرنے کی. یہ تو سائیکل سے جب گھر سے نکل 10 جگہ سانس لے کے جاتا ہے. آخر اتنی محنت کیوں ہے؟ پھر یہ خیال روک لیتا ہے یار پیٹ لگا ہے، اس کے کچھ تقاضے شاید کہ پیٹ کے لیے. لیکن جب میں عمر دیکھتا ہوں کہ منہ میں دانت نہیں، انواع و اقسام کے کھانے پھل نہیں کھا سکتا، یہ بوڑھا اپنی ذات پہ کیا خرچ کرتا ہوگا؟ صبح چائے رس، رات کو دلیا. اپنی ذات پہ 50 روپے خرچ کرنے والا فیکٹری میں 18 گھنٹے کیوں کرتا ہے؟ میں ماں باپ کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں. جوانوں ان کے پیش نظر ہوتا ہے، پہلے بچے چھوٹے تھے، اسکول پڑھتے تھے، اب کالج میں، یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، اب تعلیمی اخراجات بڑھ گئے. انہیں پورا کرنے کے لیے بوڑھا 8 سے 18 گھنٹے کام کر رہا ہے. اور ہماری بوڑھی ماں گھر میں سلائی مشین چلا رہی ہے، نظر والی اینک لگ گئی، فٹ بال سی رہی، کئی بار ہاتھ زخمی ہو گئے. شہر میں آ کے پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا ہے. یہ ہمیں بڑا دیکھنے کے لیے یار ہارتے رہے. اچھا دوست، ان کے پیش نظر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم پڑھے لکھے نہیں، کل کو ہمارے بچے ہماری جگہ پہ نہ آ کے کھڑے ہوں.
دیکھو یہ کتنے عظیم ہیں. ہمیں بڑا دیکھنے کے لیے ہارتے رہے، لیکن معذرت سے جب ہم بڑے ہوئے تو ماں باپ چھوٹے ہو گئے. ماں باپ تو کوئی انگلش کا کوئی ٹیڑھا بیڑا لفظ بول دیں تو اولاد مذاق اڑاتی ہے. 4 کلاساں پڑھ لینے تو غلط کرنی ہوتی. کبھی ماضی کے اوراق پلٹ کے دیکھو، وہ رت جگے، وہ پردیس کے دھکے، وہ فیکٹریوں میں دھکے، تمہاری خاطر 8 سے 18 گھنٹے کی مشقت، اور آج کہتے کہ تمہیں بات کرنے کا سلیقہ نہیں، 4 کلاساں پڑھ دیں. یہ رویے ہیں میرے معاشرے کے، یہ جوانوں کے رویے ہیں. اور کچھ نالائق تو ایسے ہیں کہ ماں باپ کا تعارف کراتے ہوئے شرماتے ہیں. میری دیوار کے متصل میرا ہمسایہ جوتے گانٹ گانٹ کر کے اس نے بچوں کو بڑھایا، اور وہ لاہور چلے گئے. یہ بوڑھا دیہات سے گڑ گنا لے کے سوغات جو ہے نا وہ چلا گیا بچوں سے ملنے. اس دن اس کے دوست بھی آئے ہوئے تھے، تو یہ ملاقات کر کے باہر آنے لگا تو کسی دوست نے کہا یہ بوڑھا کون ہے؟ تو آہستہ آواز میں کہتا یہ دیہات میں ہمارا ملازم ہے. ماں باپ ہماری خدمت جوانوں نوکروں کی طرح کرتے ہیں، لیکن نکمی اولاد کو تو نوکر نہیں سمجھنا چاہیے. میرا کہنا ہے بھائی تم علامہ ہو، مفتی ہو، پیر ہو، سیاستدان ہو، بہت بڑے سرمایہ دار ہو، جب گھر آؤ نا یار تو یہ سارے سٹار اتار کے آیا کرو. جب گھر میں آؤ تو 25 سالہ پرانا ببلو بن کے آیا کرو، اور تمہیں ماں پیار سے پپو کہتی تھی نا وہ بن کے آیا کرو. لیکن ہم گھر میں بھی آتے تو بڑے بن کر آتے. امام اعظم کتنا قادر و شخصیات، شہر کا سب سے بڑا مفتی ہے. ماں بیٹے سے کہتے بیٹا میں نے فلاں مسئلہ بوڑھے عالم سے پوچھنا ہے، سواری تیار کرو. امام اعظم یہ تو نہیں کہتے ماں تیرا بیٹا خود بہت بڑا عالم ہے، سوال کرو جواب دوں گا، دلائل کی انبار لگاؤں گا، تو شفیع ہوئی ٹھیک نہیں تو پھر چلے جائیں گے. امام اعظم یہ بھی نہیں کہتے کہ ماں ان کے پاس جانے سے تیرے بیٹے کی توقیر کم ہوگی، گو کہ عمر میں بڑے لیکن علم اللہ نے تیرے بیٹے کو زیادہ دیا، ان کے پاس جانے سے معاملات ہیں. بالکل بولے والے بچے بن جاتے، سواری تیار کرتے، ماں کو بٹھاتے اور نکیل پکڑ تو سالم کے دروازے پہ چلے جاتے. اچھا امام اعظم جب دستک دیتے وہ باہر آتے تو شرمندہ ہوتا وہ عالم کہ یہ مجھ سے بڑے عالم ہیں. آپ فرماتے میری ماں نے آپ سے کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، ذرا ان کی رہنمائی فرمائیں. اگر سوال کا جواب نہ آتا تو امام اعظم آہستہ آواز میں اس کا جواب ان کے کان میں کہتے، فرماتے تھوڑی سی اونچی آواز میں میری ماں کو یہ مسئلہ بیان کر دو. بڑے بن کر نہ جایا کرو یار، ان کے پاس چھوٹے بن کے جایا کرو، ان کی قدر زندگی میں کرو. اور جن بچوں نے قدر کی ان کی قدریں آج بھی باقی. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، لمبے لمبے سانس لیتے اور کیا فرماتے انی لاجد ریح الرحمان، مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے. آپ جانتے ہو وہاں کون تھا؟ وہاں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ تھے. ساری زندگی حضور سے ملاقات نہیں کر سکے، شرف صحابی سے ممتاز نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے خیر التابعین کا لقب پایا. یہ اعزاز انہیں ملا کیسے؟ ان کی ایک بوڑھی ماں تھی، آنکھوں سے نابینا تھی، پیچھے کوئی خدمت کرنے والا نہیں تھا. خدمت نے روک لیا. میرے نبی صحابہ سے فرماتے ہیں تمہیں جب کبھی اویس ملے نا تو اس سے کہنا کہ میری امت کی مغفرت کی دعا کرنا. پتہ چلا جو بیٹے فرما بردار ہوتے ہیں وہ مستجاب الدعوات بنتے ہیں. قدر ان کی ہے جنہوں نے قدر کی. بایزید بستامی ایک بہت بڑا نام گزرا ہے، تصوف کے 10 بڑے اماموں میں ایک امام ہے. اللہ اکبر. ایک دن ماں سے کہتے ماں اپنے حق معاف کر دو، اللہ کو راضی کرنا ہے. حسینوں کے خواب نہیں دیکھے کہ ماں کو ناراض کیا. ماں نے کہا بیٹا شوق سے جاؤ. فرماتے 12 سال بستان کے جنگلوں میں اس کی طلب تڑب میں بھاگتا رہا. فرماتے ایک دن سفر میں تھا، سریرا گھر آیا، جی چاہا کہ ماں کی قدم بوسی کرتا چلو. سردیوں کی ٹھٹھرتی راتیں ہیں، کہتے ساری رات پہلے فرماتے دستک دینے لگا تو ایک آواز آئی کہ با یزید اگر ماں کو سکھ نہیں نہ دیا تو دکھ بھی نہ دو، یہ وقت آرام کا ہے. فرماتے یہ آواز کسی فرشتے کی نہیں تھی، یہ آواز ہمسائے نے نہیں دی تھی، ضمیر کی آواز تھی. فرماتے اس خیال نے روک لیا کہ چلو ماں جب بیدار ہوگی تو میں قدم بوسی کر کے منزل کی طرف بڑھوں گا. فرماتے تہجد کا وقت ہوا، نالی سے پانی باہر آیا، جان گیا کہ ماں جی بیدار ہو گئے. کہتے دستک دی، اندر سے آواز آئی با یزید میں آ رہی ہوں. بیٹا کتنے سالوں بعد آیا؟ 12 سال بعد. ماں دستک سے جان کی آنے والا کو پرایا نہیں، میرا پتر با یزید آ گیا ہے. فرماتے ماں نے دروازہ کھولا، میری حالت دیکھی، تن پہ پیرہن پھٹا تھا، ایڑیاں پھٹی ہیں، داڑھی میں راہ کٹی ہے. ماں نے دیکھا کلیجہ پسیج آیا اور یوں ہاتھ اٹھا کے کہا مالک با یزید کو تیری راہوں میں بھیجا تھا اور تو نے ابھی تک اس کو اپنا قرب نہیں عطا کیا. با یزید کہتے واللہ میری ایک تصوف کی منزل جو چل اور مراقبوں سے بھی حل نہیں ہو رہی تھی، ماں کے ہاتھ اٹھنے کی دیر تھی کہ رکی ہوئی منزل اسی وقت حل ہو گئی. آپ فرماتے اللہ تجھے جنگلوں سے ڈھونڈ رہا ہوں، تو میری ماں کے پاس رہتا ہے. جوانوں جس نے جو پایا ہے خدمت سے پایا ہے.
खिदमत जिंदगी में है भाई, मरने के बाद पछतावा है। जिंदगी से रास्ता मांगोगे, जिंदगी आपको रास्ता नहीं देगी, सीधी सी बात है। मेरे नबी फरमाते अला उनब्बिउकुम बि अकबरिल कबाइर, साहबा मैं तुम्हें बड़े बड़े गुनाहों की खबर न दूं? अर्ज किया क्या? इरशाद फरमाया अल इशराकु बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, व उकूकुल वालिदैन, वालिदैन की व कौलुज़ ज़ूर, झूठी गवाही देना। बड़े गुनाहों में जवानों एक गुनाह माँ बाप की नाफरमानी है। तिरमिज़ी की रवायत, अबू हुरैरा रावी, बाबुल फित में ये रवायत मौजूद है। मेरे नबी फरमाते जब मेरी उम्मत में 15 बुरी खसलतें आ जाएंगी, रीहन हमराउ, उम्मत इंतजार करे सुरख आंधियों का, वज़लज़लातिन, जलजलों का। ये जलजला थोड़े दिन पहले आया था, 6.4 उसकी शिद्दत थी, हार हम बच गए। लेकिन थोड़ा सा पीछे चले जाए, 1 माह पीछे, तो जातला में एक झटका लगा था कश्मीर में, जमीन फट गई थी, कुछ घर जो ना वो जमीन बोस भी हुए, कुछ लोग मारे भी गए। और थोड़ा सा, बल्कि थोड़ा सा मजीद एक अशरा पीछे चले जाए, 2005 में एक झटका लगा था, और आप जानते हो उस झटके ने कितना बड़ा नुकसान किया था। मानसिरा से जिला बाग तक 1 लाख इंसानों की हड्डियां तोड़ दी थी, सुहाग उजड़े, बच्चे यतीम हुए, अरमान कुचले गए। ये दर्दनाक कहानियां हमारी नजरों से, ये जुज़वी अजाब है। ये झटके इसलिए आते हैं, संभलने का मौका देते हैं। काश जमीन में दनसा दिया जाएगा, झटके लगेंगे, आसमान से भी ताबड़तोड़ हमले होंगे। वो 15 बुरी खसलतें कौन कौन सी हैं? फरमाया इज़्ज़त तुखिज़ल फ़ैउ दुवलन, फरमाया जब हुक्मरान तबका सरकारी खजाने को दोनों हाथों से लूटना शुरू कर देगा। वाला अमानतु मगनमन, जिसके पास अमानत रखी जाएगी जाती माल समझ के हड़प कर जाएगा। बस ज़कातु मगरमन, मालदार लोग ज़कात देना छोड़ देंगे। वतुअल्लिमु लिगैरि दीन, उलमाए दीन दुनिया के तलबगार बन जाएंगे। व अता रजुलु इमरातुहु, आदमी बीवियों के फरमाबरदार होंगे। व अक्का उम्मुहु, माओ के नाफरमान हो जाएंगे। व अदना सदीकहु, दोस्त के साथ हुस्ने सुलूक से पेश आएंगे। व अक्सा अबाहु, बाप के साथ बदसलूकी करेंगे। व शुरिबतिल खुमूर, शराबें आम होंगी। इस उम्मत का अव्वल आखिर पे लान तान करेगा। फिर क्या होगा? सुर्ख आंधियां चलेंगी। फिर क्या होगा? जलजले आएंगे। फिर क्या होगा? जमीन में दनसा दिया जाएगा। फिर क्या होगा? आसमान से यालाबारी होगी। कब जवानों? जब माँ बाप दुखी हो जाएंगे। कब जवानों? जब माँ बाप हमारे रवैयों से नाला हो जाएंगे। फिर रहमत खुदाबंदी हमसे रूठ जाएगी और नाराजगी का इजहार इन मुख्तलिफ सीरतों में होगा। एक साहबी ने हुजूर से अर्ज किया, हुजूर कयामत कब आएगी? कोई निशानी इरशाद फरमाए। तो आका फरमाते जब माएँ जलील हो जाएंगी। और ये घर घर की कहानी है भाई, घर घर की कहानी। मेरे एक मिलने वाले, मैंने उतरा हुआ चेहरा देखा, मैंने कहा खैरियत? तो फूट फूट के रोने लगे, कुछ आंसू थमे। तो मैंने कहा कुछ बताएं ना। तो मुझे फरमाते आज बेटे ने मुंह पे थप्पड़ मारा है। मेरा हाथ पकड़ के सर पे रखा, करीब था कि फट जाता। अच्छा, मेरी ये बातें उन्होंने सोशल मीडिया भी सुन ली। मेरी कुछ देर बाद, कुछ दिनों बाद मुलाकात हुई, तो मैंने फिर आप दीदा देखा। मैंने कहा खैरियत? उस जालिम ने फिर तो नहीं मारा? तो मुझे फरमाती उसने तो कुछ नहीं कहा, तेरी बातों ने दुखी किया। मैंने कहा मैंने आपको क्या कहा है? तो मुझे फरमाती तेरी बातें मैंने ये सुनी है, बहुत सारे लोग तेरे सामने बैठे थे। तो कहते मेरा दिल डूब गया, मुझे खौफ आने लगा, कितने लोगों में से किसी ने मेरे बेटे को बद्दुआ ना दी हो। मैंने कहा जालिम तू थप्पड़ मारता है और वो तेरी जिंदगी की भीख मांगती है। हम कितने नालायक हो गए यार। ये हाथ उठते हुए ये हाथ टूट क्यों ना गया? ये गाली देते हुए जबान को भल क्यों ना आया? ये आंखें जो फाड़ फाड़ के देखती, इसमें हया क्यों ना पैदा हुई? मुझे एक साहिब ने कॉल की, पुरानी बात है, कहते जी मौलाना आपसे एक मशवरा लेना है। मैंने कहा फरमाएं जी। कहते पहले मेरी कहानी सुने। वो कहता मेरी वालिदा जवानी में बेवा हो गई और मेरी माँ ने मुझे बड़ी मेहनत से पाला है, लोगों के बर्तन मांजे हैं, घरों में काम किए। वो कहता मेरी कोई बहन भाई नहीं, अकेला हूं। कहता मैं शादीशुदा हूं और घर में नूह सास का झगड़ा रहता है, लेकिन गलती देखता हूं उसमें मेरी माँ की है ज्यादा जो ना। वो कहता मैं क्या करूं? मैंने कहा कोई और तेरा भाई नहीं कि मैं मशवरा दूं उसके पास चली जाए? अकेला है तू, दरगुजर। घर वाली को भी समझा, बूढ़ों की इज्जत करनी चाहिए, बुरी बात है। तो वो कहता मैं मशवरा है आपसे लेना है, मैं अपनी माँ का निकाह ना कर दूं। मैंने कहा तेरी माँ की उम्र कितनी है? वो कहता तकरीबन 55 या 60 साल उसने कहा। मैंने कहा जालिम जवानी तो तेरे नाम लगा दी, जब उसे सहारे की जरूरत थी उसने तुझे सहारा समझा, तुझे जवान होते उसने देखा और तेरे पे मेहनत की। लेकिन आज तू इतना नालायक हो गया कि आज माँ तेरे लिए बोझ बन गई, अपनी यशियों के लिए माँ को घर से निकालना चाहता है। कदर करो, रूशी पड़ी है पानी।
یا رسول اللہ یا علی زندہ باد. ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ بارہ بجے شروع کیا تھا نا. ویسے میرے لیے تھوڑا سا مشکل پیش آ رہی ہے کوئی طبیعت تھوڑی سی نا، تو اس لیے جوانوں ماں باپ کی قدر کرو یار، اور ان کی زندگی میں کرو. یہ ایک بار ہی آتے ہیں، دوبارہ نہیں آتے. اگر ہیں تو ان کے قدموں میں بیٹھا کرو، ان کے پاؤں دبایا کرو، ان کے لیے تحائف لایا کرو، انہیں باہر کبھی کبھی گھمانے پھرانے لے جایا کرو، پرانے دوستوں سے ملانے لے جایا کرو. یقین جانو آپ ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھو گے نا تو عرش کا رحمان دنیا میں بھی عزت دے گا آپ کو اور آخرت میں بھی عطا فرمائے گا. اللہ ہمیں ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کہا سنا اللہ عمل کے جذبوں سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. مجھے رخصت